कुछ दिनों से मैं अपने व्लॉग्स की शूटिंग और एडिटिंग में इतनी बिजी थी कि डिटेल में किचन की सफाई का मौका ही नहीं मिल रहा था। काम वाली हेल्पर वो काम नहीं कर सकती हैं जो हम खुद कर सकते हैं। तो आज सबसे पहले किचन ऑर्गेनाइज किया और तब जाकर मुझे स्कूट मिला। हम औरतें जब तक जो सोचा वो कर ना लें, हमें तो स्कूट मिलता ही नहीं है। लास्ट फ्यू डेज़ मेरे बहुत स्ट्रेस में गुजरे क्योंकि अल्लाह के हुक्म और अल्लाह की ख़ास मदद से मुझे सूरह रहमान का कोर्स कराकर दुआएं कराने का ख़ास सीज़न हासिल है। तो बहुत से लोग और बहुत से पेरेंट्स सिर्फ इस मकसद के लिए सूरह रहमान का कोर्स करना चाह रहे थे कि बेटी के लिए सूरह रहमान का कोर्स करना है जी, बेटी के लिए दुआ कराते हैं, बेटी का घर बस जाए, बेटी के ससुराल वाले बहुत तंग करते हैं। जैसा सोचा था वैसे लोग नहीं निकले, आपस में मियाँ बीवी की बहुत लड़ाई रहती है और बहुत परेशानी है वगैरह वगैरह। तो मैंने सोचा क्यों ना इस मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक पर एक डिटेल्ड वीडियो बनाई जाए और आपस में डिस्कस किया जाए कि बेटी का रिश्ता तय करना एक बहुत बड़ा और सेंसिटिव डिसीजन होता है और इस एक फैसले पर उसकी पूरी लाइफ डिपेंड कर रही होती है। इसलिए ज़रूरी है कि कुछ ख़ास बातों को ज़रूर नोटिस किया जाए और अगर कुछ ऐसी आदत आपको नज़र आए जो आपको अच्छी ना लगे और आप डिसीजन लेने में कन्फ्यूजन फील करें, तो बगैर किसी हेजिटेशन के इस रिश्ते से इनकार कर देना ही बेहतर होता है, क्योंकि एक गलत फैसला आपकी बेटी की ज़िंदगी को मुश्किल बना सकता है। हम अक्सर रिश्ता देखते वक्त सिर्फ पैसा, घर और स्टेटस देखते हैं, लेकिन एक चीज़ को नज़रअंदाज कर देते हैं जो असल में सबसे ज़्यादा अहम होती है। अगर आप भी अपनी बेटी का रिश्ता करने जा रहे हैं तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि एक सही फैसला आपकी बेटी की पूरी ज़िंदगी बदल सकता है। बेटी की शादी हर माँ बाप के लिए ज़िंदगी का सबसे नाजुक और एक अहम फैसला होता है। हर माँ बाप की ये ख्वाहिश होती है कि हमारी बेटी को ऐसा घर मिले जहाँ उसे इज्जत, मोहब्बत और सुकून मिले, लेकिन अक्सर वालिदैन रिश्ता करते वक्त कुछ ऐसी बातों को ज़्यादा अहमियत देते हैं जो बाद में इतनी अहम नहीं रहती और असल चीज़ों को नज़रअंदाज कर देते हैं जो बाद में उनकी बेटी की ज़िंदगी पर असरअंदाज होती हैं। अल्लाह ने हमें अकल और समझ अता की है, तो हमारा काम है कि जो काम हमारे बस का है और जो काम हम कर सकते हैं हम उसको बेहतरीन तरीके से करें, और बाकी जो नसीबों की बात है वो तो फिर अल्लाह बेहतर जानता है कि किसके नसीब में क्या लिखा है। मगर अगर हम अपने हिस्से का जो रोल है वो बेहतरीन तरीके से प्ले करें ताकि हमारे अंदर नदामत या पछतावे का कोई एहसास ना हो कि ऐसा कर लेते, वैसा कर लेते, ऐसा ना होता, वैसा ना होता, काश वगैरह वगैरह। मेरी उम्र इतनी नहीं है जितना मेरा एक्सपीरियंस है और आज इसी एक्सपीरियंस की बेस पर ये वीडियो बनाने जा रही हूँ ताकि लोगों का भला हो। चंद अहम बातें जो बेटी का रिश्ता करते वक्त ज़रूर देखनी चाहिए। पॉइंट नंबर 1, लड़के का किरदार और अखलाक। लड़का और उसकी फैमिली अगर आउट ऑफ फैमिली है या अननोन है तो जितना भी जहां से भी उनका पता करा सकते हैं कराएं, आपका हक है। गली, मोहल्ला और हमसाए सबसे बेहतर जानते होते हैं, इनसे भी पूछें और बिला झिझक होकर पूछें। कुछ मेन बातें जो इंतहाई ज़रूरी होती हैं। लड़के की कंपनी, मोहल्ले में उसकी रेप्यूट, नशा तो नहीं करता, सिगरेट तो नहीं पीता, वगैरह वगैरह। बाकी वो कैसा है और कैसा निकलेगा ये मामलात बाद में ही पता चलते हैं जब दोनों फैमिलीज़ की क्लोज इंटरेक्शन स्टार्ट होती है। पॉइंट नंबर 2, अखलाक। अगर लड़के को देखकर या मिलकर आपको अपनाइयत का एहसास हो और आपको लगे कि आप वाकयातन किसी अच्छे इंसान से मिले हैं, उसकी गुफ्तगू का अंदाज, उसका एहसास, उसका उठने बैठने का तरीका सब बता देता है कि इंसान कैसा, क्योंकि ये चीज़ें एक इंसान को परखने के लिए बहुत मैटर कर रही होती हैं। जैसे कि कुछ लड़के बहुत ही शाय और खामोश और चुपचाप बैठे होते हैं जिनको आम जबान में शरीफ कहते हैं, जबकि शराफत का मतलब अखलाक से हारी होना या मेहमान नवाज ना होना हरगिज़ नहीं। ऐसे लड़के अच्छे शोहर साबित नहीं होते क्योंकि उनके अंदर इतना कॉन्फिडेंस ही नहीं होता कि वो सर उठाकर पूरे एतमाद होकर बात कर सके। तो कल को यही इंसान आपकी बेटी और उसके बच्चों को क्या इज्जत और कॉन्फिडेंस देगा। बिल्कुल इसी तरह के ही हस्बैंड मेरी एक जानने वाली हैं, उनके हैं और आज बच्चों का बाप बनकर भी उस इंसान में इतना कॉन्फिडेंस नहीं कि अपनी और अपने बच्चों की अपने खानदान में इज्जत करवा सके या बहुत फख्र और प्यार से अपनी फैमिली को अपने साथ लेकर चले। अच्छा अखलाक ये है कि लड़का अच्छे से हंसकर पूरे तमाम तरीके से बात करे, आपके साथ बैठे, आपको चाय अच्छे से खुद सर्व करे और जाते वक्त आपको गाड़ी तक पहुंचा कर आए और बिठा कर आए। अक्सर लोग ये सोचेंगे कि पहली मुलाकात में कोई इतना फ्रैंक कैसे हो सकता है वगैरह वगैरह। तो यहाँ मैं ये बात क्लियर करती चलूँ कि फर्स्ट इंप्रेशन इज़ द लास्ट इंप्रेशन, और अखलाकियात और एजुकेशन हमें यही तो सिखाती है कि कोई अपना हो या गैर, उसका अदब किया जाए, ख्याल किया
جائے اور اسے عزت دی جائے۔ یاد رکھیں عزت دار لوگ ہی دوسروں کو بھی عزت دیتے ہیں۔ اس کے لیے کسی سرٹن کرائیٹیریا، کنڈیشن یا ماحول کی ضرورت نہیں ہوتی۔ پوائنٹ نمبر نیکسٹ 3، دینداری اور اللہ کا خوف۔ اب یہ کیسے پتا چلے کہ لڑکا دیندار ہے یا نہیں، اللہ سے ڈرتا ہے یا نہیں؟ اس کا اندازہ بھی آپ کو اس کے اخلاق اور کچھ ایسی باتیں پوچھ کر لگایا جا سکتا ہے جو دین سے متعلق ہوں۔ بہت دیندار ہوگا تو نماز کے وقت نماز پر آپ کے پاس بھی بیٹھا ہوگا تو اٹھ جائے گا، کیونکہ نماز فرض ہے اور وہ اس فرض کو اچھے سے سمجھتا ہے۔ تو اس کے لیے فرائض کی اگر اہمیت ہے تو اللہ کا خوف بھی ہے، اور کل کو وہ اپنی بیوی بچوں کو فرائض بھی اچھے سے نبھائے گا، کیونکہ وہ اتنا باشعور ضرور ہے کہ اچھے برے میں فرق کر سکتا ہے اور اپنی پریورٹیز کو سیٹ کر سکتا ہے۔ تو اگر کوئی لڑکا جس کا آپ رشتہ دیکھنے گئے ہیں نماز کے ٹائم اٹھ کر وہ نماز کو پریورٹی پہ ادا کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے اندر اچھے گٹس موجود ہیں۔ ورنہ تو آج کل ہم کسی محفل میں جائیں، کسی فنکشن میں جائیں یا کسی گیدرنگ میں جائیں یا ہمارے گھر ہی مہمان آ جائیں تو سب سے پہلا جو کام لوگ کرتے ہیں یا ہم لوگ کرتے ہیں وہ نماز چھوڑتے ہیں، جی بزی ہیں، یہ وہ سو بہانے ہیں۔ جبکہ اصل میں اللہ سے ڈرنے والا، اللہ سے پیار کرنے والا اور فرائض کی اہمیت کو جاننے والا انسان اپنی تمام فرائض بھرپور طریقے سے انجام دیتا ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیں، جو اللہ کا وفادار ہے وہی بندوں کا بھی وفادار ہوگا، اور اللہ سے ڈرنے والا کسی پر ظلم نہیں کرتا، خاص طور پر اپنی بیوی پر۔ لڑکے کا خاندان اور ماحول۔ جب میری شادی ہوئی تو ایک جگہ میری بہن اور بھائی سب اور میرے پیرنٹس سب مل کر رشتہ دیکھنے گئے تو گھر میں کافی چیزیں تھیں لیکن وہ صاف ستھری نہیں تھیں، کوئی مینجمنٹ بھی خاص نہیں تھی، کچھ خاص مہمان نواز بھی نہیں لوگ تھے، وہ کچھ اچھے اخلاق والے بھی نہیں تھے، سرونگ بھی کچھ خاص نہیں تھی۔ تو بقول ان کے کہ جب رشتہ داری بن جاتی ہے تو ہم فرینک ہوتے ہیں اور خدمت کرتے ہیں، اور اس سے پہلے چونکہ لوگ ان نون ہوتے ہیں اور یہ تو کام ہی ایسا ہے اور اس میں لوگ آتے جاتے رہتے ہیں تو ہم جو ہے نا اس طرح سے ان کے ساتھ وہ پروٹوکول ان کو نہیں دیتے۔ حالانکہ یہ بات بالکل غلط ہے۔ جب کوئی انسان اتنے مقدس اور مقصد کے لیے مہمان بن کر آتا ہے تو انسانیت اور دین کے کچھ تقاضے ہیں جن کو پورا کرنا ہوتا ہے۔ اچھے دیندار اور خاندانی لوگ جس سے بھی ملتے ہیں اپنا عکس چھوڑ جاتے ہیں۔ رشتہ ہونا نہ ہونا الگ بات ہے، مگر کسی مہمان کی خدمت نہ کرنا یا اس بیس پر نہ کرنا کہ ابھی تو کوئی تعلق نہیں، تو یاد رکھیں ہمارے دین میں مہمان اور مسافر کی بہت اہمیت ہے، اور دیندار، اللہ سے ڈرنے والے، اخلاقیات والے خاندانی لوگ ان باتوں کا ہر حال میں خیال رکھتے ہیں۔ لڑکے کے خاندان کا پتہ لگانا بھی آپ کا کام ہے کہ کیسا ماحول ہے۔ نمبر نیکسٹ، گھر میں بیاہی ہوئی بیٹیوں کا عمل دخل ہونا۔ آپ نے بھی دیکھا ہوگا، میں نے بھی دیکھا ہے، جن گھروں میں بے حد انٹرفیرنس ہوتی ہے بیاہی ہوئی بیٹیوں کی کہ اٹھنا کیسے ہے، بیٹھنا کیسے ہے، کیا ہو رہا ہے، آج کیا پکے گا، آج کیا کھائیں گے، آج کیا پہنیں گے، کہاں جائیں گے، کیا لین دین ہوگا، سارا کچھ بیاہی ہوئی بیٹیوں کے ساتھ ڈسکس کر کے کیا جاتا ہے۔ تو ایسے گھروں کی بہوؤں اور ان کے بیٹیوں کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی اور کبھی بن بھی نہیں سکتی، کیونکہ ان کے گھر کا ماحول اور سیٹ اپ ہی ایسا بنا ہوتا ہے۔ اور اگر کوئی بندہ ایسے ماحول میں جا کر اپنا سر اٹھا کر جینے کی کوشش کرے تو اس کو وہیں دبا دیا جاتا ہے، اور اس ایسی لڑکی کی اور کبھی بھی عزت نہیں ہوتی، کیونکہ ایسا مرد کبھی بھی اپنی بیوی کو عزت نہیں دے پاتا، کیونکہ یہ فیمیل ڈومینیٹنگ ہاؤس ہوتا ہے، اور جن گھروں میں بھی فیمیلز ڈومینیٹنگ ہوتی ہیں ان گھروں میں کوئی عزت کے معیار نہیں ہوتے ہیں۔ ہمیشہ اس گھر میں اپنی بیٹی کا رشتہ کریں جن گھروں میں باروب مرد رہتے ہوں، جن گھروں میں کانفیڈنٹ مرد رہتے ہوں، اور جن گھروں کے فیصلے اور اختیارات مردوں کے پاس ہوں، کیونکہ یہ اصل میں عزت دار لوگ ہوتے ہیں اور ان کی پورے معاشرے میں بہت عزت ہوتی ہے، اور اس عزت کو کمانے کے لیے انہوں نے بہت سیکریفائس کیا ہوتا ہے۔ تو ظاہر ہے جو لوگ کوزے میں بند ہوتے ہیں، نٹ شیل ہوتے ہیں، جن کے گھر میں عورتوں کا جو حکومت ہوتی ہے، وہ لوگ کبھی بھی آپ کی بیٹی کو خوش اور مطمئن نہیں رکھ سکیں گے، کیونکہ عورت ہی عورت کی دشمن ہوتی ہے، اور یہ بات بہت آبویس ہے۔ جب لڑکا اور لڑکی کی آپس میں بات ہونے لگ جائے تو یہ ضرور نوٹس کریں کہ لڑکا کتنا لونگ ہے، کتنا کیئرنگ ہے، کتنا زندہ دل ہے، خوشیوں کو مناتا ہے، سیلیبریٹ کرتا ہے ایونٹس کو، خوشی غمی میں ساتھ دیتا ہے، کتنا خیال رکھتا ہے، یا بورنگ ہے، یا بہت حد سے زیادہ ڈل ہے، ڈھیلا ہے، چڑچڑا ہے، کچھ بھی۔ اگر ایسی خوبیاں، ظاہر ہے کوئی بھی انسان پرفیکٹ تو نہیں ہوتا، لیکن انسان میں خوبیاں اور خامیاں دونوں موجود ہوتی ہیں، لیکن اگر اس کی خامیوں کا پلڑا بھاری ہو تو کبھی بھی ایسے لوگوں میں اپنی بیٹی کا رشتہ مت
مت کریں اور بلا جھجک ہو کر فوراً انکار کر دیں۔ اور اللہ تعالیٰ کی زمین جو دنیا بہت وسیع ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی بیٹی کے نصیب بہترین کرے اور اس کے لیے کوئی بہترین اسباب پیدا کرے۔ تو یہ تھی چند باتیں، امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ اچھی لگی ہوں گی، اور آپ کے بھی ایکسپیرینس میں اگر ایسی کوئی بات ہے تو ضرور کمنٹ باکس میں شیئر کیجیے گا، تاکہ دوسروں لوگوں کو بھی اس کو سن کر فائدہ حاصل ہو سکے، اور ہم اپنی بیٹیوں کے رشتے کرتے وقت بہت ہی احتیاط سے کام لیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں اسی طرح کی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔